بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم. یہ عمل روزانہ سونے سے پہلے کر لے تو بہت اچھا ہے، وضو کر لے اور ہو سکے تو دو رکعت نماز پڑھ لے، باوضو رہنے کی کوشش کرے اور دو جانو ہو کر کے بالکل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روجہ یعنی مدینہ المنورہ کی طرف رخ کر لے اور تصور کرے بالکل رخ میں ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر، قبر اطہر آپ کی مدار بالکل میرے سامنے ہیں اور میں دو جانو بیٹھا ہوا ہوں آپ کے قبر کے بالکل پیر کے پاس یعنی اقدام عالیہ کے پاس بیٹھا ہوا ہوں، بالکل آپ سامنے لیٹے ہوئے ہیں، پیر ہے سامنے آپ کا، آپ کے قدم مبارک ہے، آپ کے جسم مبارک، آپ کے سر مبارک بالکل میرے سامنے ہیں اور درود شریف پڑھتے رہے. سب سے بہترین درود ہے درود ابراہیمی. عام طور سے ہم یہ درود پڑھنے کے لیے کہتے ہیں اللہم صلی و بارک وسلم علی محمد النبی الامی و آل و امت محمد کما صلیت و بارکت و سلمت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید. 313 مرتبہ یا 1000 مرتبہ درود شریف اس کو پڑھے اور سوئے، انشاءاللہ اس عمل کو کریں گے اور بالکل یہ تصور رکھیں گے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں اطہر بالکل سامنے ہیں اور میں دیکھ رہا ہوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت بلکہ بیداری کے عالم میں زیارت انشاءاللہ نصیب ہوگی بار بار. جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدارین.